अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद अज़ीज़ मलिक और आप देख रहे हैं कसौटी डिजिटल। आज हमारे स्टूडियोज़ में एक मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, बड़ी दिलचस्प शख्सियत हैं। उनका तारुफ़ मैं आपसे बाद में करवाता हूं। आपसे दरख्वास्त ये करनी है कि कसौटी डिजिटल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और जो घंटी का निशान है उसको ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आने वाले दिनों में आप मज़ीद वीडियोज़ भी देख सकें। और अब तारुफ़ आज की मेहमान शख्सियत का। हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं छोटे से नन्हे मुन्ने मोहम्मद हसनैन। हसनैन वीलॉगर्स हैं, टेलीविज़न पे प्रोग्राम करते हैं, रेडियोज़ पे प्रोग्राम करते हैं, मज़मून लिखते हैं। इनको हम नन्ना सहाफ़ी भी कहते हैं। तो नन्हे सहाफ़ी दिल की गहराइयों के साथ आपको खुश आमदीद हमारे स्टूडियोज़ में। थैंक यू सो मच सर। फर्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपका बहुत बहुत शुक्र अदा करता हूँ कि आपने मुझे एहसास दिया कि मैं यहाँ पर आ सकूँ, मैं अपने शेयर कर सकूँ अपनी थॉट्स। हमारे लिए भी ये बड़ा एजाज़ है कि मैं बड़ा अपने आप को कहता हूँ जी मैं बड़ा सीनियर सहाफ़ी हूँ। आज मेरे साथ जो एक सहाफ़ी बैठा हुआ है वो जूनियर सहाफ़ी है, छोटा सहाफ़ी है, लेकिन है बहुत बड़ा। कि आपके तो मैंने मजमून पढ़े, आप तो बहुत अच्छा लिखते हैं। तो ये लिखने का शौक़ कैसे हुआ आपको? लिखने का शौक़ सर मैं 2019 से बल्कि 18 से मैंने काम शुरू किया था। 18 में मैं थोड़ा सा गेस्ट वगैरह का काम करता था, बट इन 2019 मैंने सोचा कि नहीं, मुझे काम सही से करना है। और इन 2020 फिर मैंने कहा कि लॉकडाउन था, कुछ भी नहीं कर पा रहे थे, तो हम लोग अपने व्लॉग्स या वो चीज़ें नहीं कर पा रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं राइटिंग के थ्रू अपने सारे थॉट्स शेयर करूं। तो मैंने तब से अपने माइंड में ये आइडिया जनरेट किया कि क्यों ना मैं अपनी जो माइंड सेट है, जो आइडिया, वो मैं लिखूं और लोगों तक शेयर यार करूं। मुझे हसनैन शक है, मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि आप लिखते हैं या आपके लिए कोई और लिखता होगा। एक बात है, मेरे आइडिया सारे मेरे ही होते हैं और मैं पर्सनली टूटी फूटी उर्दू के अंदर थोड़ा सा उसके अंदर गलतियाँ होती हैं वो सारा लिख देता हूँ। फिर मैं वही चीज़ जो है उसको मैं मेमोराइज़ करता हूँ, उसके अंदर जो चीज़ें मुझे ऐड करनी होती हैं वो मैं ऐड करता हूँ। फिर मेरी मम्मा जो है वो फिर उन्हें रिफाइन करती है, उसके अंदर जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो उन्हें ठीक करती है। बस छोटे मैं मान गया, अब मेरी समझ में आ गया कि आइडियाज़ भी आपके होते हैं, आप छोटे मोटे लिख भी लेते हैं, उसको ठीक कर। वो सब एडिटर, जैसे मैं कभी लिखता हूँ तो मैं तो आपको पता है बड़ी गलतियाँ होती हैं, मुझसे बहुत गलतियाँ होती हैं, तो फिर वो सब एडिटर होता है, वो उसको ठीक करता है। फिर उसके बाद न्यूज़ एडिटर होता है, वो उसको ठीक करता है। और लेट्स से अगर अभी हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो इसमें भी बड़ी गलतियाँ होती हैं, तो फिर हमारे पास नॉन लीनियर एडिटर होता है, वो उसको ठीक करता है। तो मैं जनाब आपको मान गया और मैं वो अपना वो शक था ना उसको मैं वापस ले रहा हूँ। ठीक है जी। अब जनाब आप ये बताएं कि आपको मैंने देखा था पहली मर्तबा तहज़ीब रेडियो में। हाँ, तहज़ीब रेडियो में आप एंकरिंग कर रहे थे, प्रोग्राम कर रहे थे और आप कह रहे थे ये पता नहीं गाना होगा क्या। ये क्या ज़बरदस्त आपने जनाब, अखबार बाद में शुरू हुआ लेकिन रेडियो मुझे लगता है पहले शुरू कर दिया था आपने। जी बिल्कुल, मैंने रेडियो सबसे पहले शुरू किया था 2018 जब मैंने स्टार्ट किया था। तो उस वक्त मैं सिर्फ छोटा मोटा गेस्ट, डिफरेंट प्रोग्राम्स, डिफरेंट जगहों पर जाता था। बट उसके बाद 2019 में मैंने खैबर पख्तूनख्वा रेडियो से काम शुरू किया। फिर उसके बाद मैं रेडियो तहज़ीब से भी काम कर रहा था। तो रेडियो तहज़ीब में मैंने फर्स्ट ऑफ ऑल ये सीखा कि हाउ टू वर्क विद इट। जिस तरह मैंने आपको कहा कि रेडियो पख्तूनख्वा में हमारे जो सेगमेंट्स होते थे, इसी तरह इसमें भी कुछ सेगमेंट्स हैं। इसके अंदर भी थोड़े बहुत वो डिटेल के अंदर अगर मैं आपको बताऊं तो 3 सेगमेंट्स होते थे इसमें भी। इसके अंदर हम लोग जो है कुछ स्टार्ट में कुछ डिफरेंट बातें करते थे। मुझे तो मैंने एक प्रोग्राम भी सुना था, एक शायद आप किड्स पे ज़्यादा प्रोग्राम करते हैं, बच्चों के प्रोग्राम आप करते थे। जी, लोग मुझे बच्चों के प्रोग्राम के ऊपर ज़्यादा प्रेफर करते थे, जहाँ पर मैं रेडियो बासीन से किड्स शो स्पेशल करता था, जो कि स्पेशली सिर्फ और सिर्फ किड्स शो था, जिसके अंदर मैं था और मेरा एक को होस्ट था। को होस्ट वो जो है स्टार्ट के अंदर वो पैनल को चलाता था, लेकिन वो एक ऐसी जगह थी जहाँ पर मैंने फिर पूरी तरीके से पैनल को चलाने के बारे में अपने आप को समझाया। तो वहाँ पर फिर मैंने पैनल को चलाना समझा। अच्छा हसनैन, मैं आपको एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊं। जब मैं छोटा था ना, आपसे तो बड़ा था, आप तो बहुत ही छोटे हैं, तो मैंने जब मैट्रिक का इम्तिहान पास कर लिया तो हम अब क्या करते थे कि रेडियो पाकिस्तान में जाया करते थे, तो वहाँ पे हम प्रोग्राम किया करते थे और वहाँ से हमें पैसे भी मिलते थे। आप बताएं, आपको पैसे मिलते हैं? जी बिल्कुल मिलते हैं, लेकिन मैं पैसों के हवाले से ज़्यादा केयरिंग नहीं करता हूँ। मैं पैसों को ज़्यादा अहमियत नहीं देता हूँ, मैं अपने स्किल्स को अहमियत देता हूँ, अपने टाइम को अहमियत देता हूँ और अपने
میں اس کے اندر ایکسپرٹ ہی بننا چاہتا ہوں, جو کہ ایکسپرٹ ہوں, اس کا ایک ایکسپرٹ بننا چاہتا ہوں. اچھا, لیکن اب تک آپ نے جو اتنا پروگرامز کیے ہیں تو کیا ایکسپرٹی ہے آپ کی؟ اینکرنگ کرنا, سوال و جواب کرنا, مختلف جو سبجیکٹس ہوتے ہیں, موضوعات ہوتے ہیں, ان کے اوپر بات کرنا اور پھر لکھنا, تو اور کیا ایکسپرٹیز ہیں؟ اور میری ایکسپرٹیز, میں کمپیوٹر آئی ٹی کے اندر میں ایڈوبی, جو کہ فوٹوشاپ, کورل ڈرا اور یہ اس کے علاوہ ایلسٹریٹر, پریمیئر پرو, ان کے اوپر بھی میرا عبور حاصل ہے. اس کے علاوہ ان پیج کے اندر میں اپنی تھوڑی بہت لکھائی کبھی کبھی کر لیتا ہوں, اور ادروائز میں ایم ایس آفس یعنی اس کے اندر ایکسل اور پاور پوائنٹ, ان سب پر میرا عبور حاصل ہے. ٹائپنگ کے اوپر میرا عبور حاصل ہے, کمپیوٹر آئی ٹی. اس کے علاوہ میرا ادروائز میری انگلش, چائنیز, ان کے اوپر بھی عبور حاصل ہے. انگلش کے اندر میں نے سارٹ آف انگلش جو ہے ٹھیک کر دیا, اپنی ریفائن کر دیا, اینڈ ناؤ آئی ایم ورکنگ آن مائی چائنیز. اچھا, نی ہاؤ. نی ہاؤ. نی ہاؤ ماں. وہ خانخواہ. کمال کر دیا آپ نے. آپ ماشاء اللہ, ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ آپ بڑی محنت کرتے ہیں اور اس محنت کا نتیجہ جو ہے وہ آپ کو مل بھی رہا ہے. آپ کی ماما آپ کے ساتھ بہت لگتا ہے محنت کرتی ہیں اور مختلف پروگرامز میں بھی, تو کیسا سیکھتے ہیں آپ ان سے؟ میں ان سے کیسا سیکھتا ہوں, میری سمپل بات یہ ہوتی ہے کہ وہ مجھے ایک چیز ہمیشہ سے کہتی ہے, اگر اپنی عزت بنانی ہو تو وہ خود بناؤ گے, کسی کے تھرو نہیں بنا سکتے, اور خود وہ کرو جو کرنا چاہتے ہو, نہ کہ کسی اور کی باتوں پر لمٹس کے اندر رہ کر وہ کام جب آپ کرتے ہو اس کا اتنا افیکٹ نہیں ہوتا, جو کہ اپنی بات آپ دل سے کرتے ہو اس کا زیادہ افیکٹ ہوتا ہے. تو ایک تو وہ مجھے ایسی نصیحت کرتی ہیں جو کہ مجھے بہت زیادہ ہینڈفل لگتی ہیں, اور مجھے ڈفرینٹ طریقوں سے وہ مجھے ڈفرینٹ آئیڈیاز دیتی ہیں کہ یوٹیوب سے یا گوگل سے یا وکیپیڈیا سے آپ یہ چیز لے لو, یا کوئی کانسپیرنسی پڑھ لو, یا اس کے علاوہ سے کوئی تھیوری پڑھ لو. اچھا, یوٹیوب سے مجھے ایک بات یاد آئی کہ میں آپ کی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, اور جس میں آپ ویلفیئر کا کام بھی کر رہے تھے. ویلفیئر ان دا سینس کہ آپ ایک نہر کے کنارے کھڑے ہیں, وہاں پہ بڑا گند تھا, تو آپ حکومت کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جس گند کو یہاں سے ہٹایا جائے تاکہ لوگ بیمار نہ ہو جائیں. جی, وہ میں نے ایک ٹی وی چینل کے لیے اینکرنگ کر رہا تھا, رپورٹنگ کر رہا تھا تھوڑی بہت پشاور کے حوالے سے. تو اس کے اندر میں نے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ پشاور کے حالات کیا ہیں, کہ ایک طرف نہریں جو ہیں لوگوں کے لیے خوبصورتی کا باعث بنتی ہیں شہروں کے لیے, اور ہماری نہریں اتنی گندی. تو میں یہ چیز جو ہے دینا چاہ رہا تھا کہ اس کی خیال رکھا جائے اور اس کی صفائی کا بھی خیال رکھا جائے. اور سیکنڈلی وہ نہر اس طرح کھلی تھی, اس کے اندر بچے بھی نہا رہے تھے, ڈفرینٹ چیزیں ہو رہی تھی, اور دوسری طرف وہ بالکل ایک ڈم بنا ہوا تھا, اس کے اوپر اتنا زیادہ گند پڑا تھا. اسناد, کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں آپ؟ جی, میں 4. کون سے اسکول میں؟ آرمی پبلک اسکول. اچھا, تو وہاں پہ جب آپ دوسرے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور آپ اس طرح کی جو باتیں کر رہے ہیں, میں تو دیکھیں ماشاءاللہ مجھے فخر بھی ہے, میں بہت خوش ہوا ہوں کہ آپ وہ باتیں کر رہے ہیں کہ جو بڑی عمر کے بچے کرتے ہیں. اور آپ کے سامنے تو میں بھی گھبرا گیا ہوں, میں پتہ نہیں کیا سوال کروں, مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی. تو اسکول کے بچے کیا کہتے ہیں؟ اگر میں آپ کو بتاؤں, اسکول میں میرا انوائرمنٹ بالکل الگ ہوتا ہے. ان کو میں نے یہ سینس کبھی دیا ہے ہی نہیں کہ لائک میں کچھ انگلش بہت زیادہ اچھی بولتا ہوں یا چائنیز بہت اچھی بولتا ہوں. یہ ہے کہ ہاں, جو بچے میری طرح آئی ٹی کے اندر ہی اچھے ہیں, یا کچھ بچے ہوتے ہیں جو کہ گیمنگ کی ورلڈ کے اندر بہت زیادہ آگے بڑھ چکے ہوتے ہیں, تو ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے. باقی میں ان کو یہ زیادہ سینس نہیں دیتا ہوں کہ میں کیا ہوں کیا نہیں ہوں. ان کے ساتھ میں ایز اے نارمل کڈ ہی بات کرتا ہوں. اور آپ نے چائنیز زبان بھی جیسے بھی بتایا کہ آپ سیکھ رہے ہیں, اور میں نے تو مجھے تو 2 جملے آتے تھے, وہ میں نے آپ کو کہہ دیا, تو آپ نے وہ کیا کہتے ہیں امتحان میں پاس ہو گئے. اب میں ڈر رہا ہوں کہ آپ مجھ سے کوئی سوال نہ کر دیں تو میں پریشان ہو جاؤں گا. لہٰذا اب آپ وی لاگ کی طرف آتے ہیں, آپ وی لاگر بھی ہیں, تو ہمارے ناظرین کو بتائیے وی لاگ کیا ہوتا ہے؟ وی لاگ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک بہت زیادہ اہم کویشچن آپ نے کیا ہے, مجھے بہت پسند آیا. وی لاگ وہ چیز ہوتی ہے جب آپ اپنی مدد آپ کے تحت, لائک یوزولی آپ گیمبل تو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے آپ خود سے خود بخود اپنے ہاتھ کے ساتھ
ویڈیو جب کرتے ہیں اور کسی جگہ کی بیوٹی یا انوائرمنٹ، جس طرح اس گلوب کے اندر آپ دیکھیں تو ڈفرینٹ بیوٹیفل جگہیں ہیں، ڈفرینٹ انوائرمنٹس ہیں، تو اس گلوب کے اوپر جو ہے کسی نے ولاگ بنائے یا اس کے اندر جو پکچرز ہیں اس کے اوپر کوئی کہے کہ یہ بہت اچھی جگہ ہے، اس کی یہ خاصیت ہے، یہ اس کے اندر یہ ہے، یہاں پر ہم لوگ کیسے ٹائم پاس کر سکتے ہیں، یہاں کی خاصیت، یہاں کی خوبصورتی، اسے کہتے ہیں ولاگ۔ اچھا، تو لوگ پسند کرتے ہیں ویلاگ کو؟ جی بالکل، بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ میرا پرسنلی گلگت بلتستان کے حوالے سے بہت سارے ولاگز ہیں، مجھے پرسنلی وہ جگہ بہت زیادہ اچھی لگی بیکاز اٹ واز سو مچ گڈ۔ اور اس کے علاوہ مجھے چائنا بارڈر، وہاں ہم جا رہے تھے لیکن کچھ پرابلمس تھی، اس کی وجہ سے جا نہیں پائے، اور اس کے علاوہ مجھے صرف گلگت بلتستان کی جگہیں زیادہ پسند آئی۔ لیکن ہمارا صوبہ تو بہت خوبصورت ہے۔ بالکل، ہمارا صوبہ بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے، لیکن ایک بات ہے کہ ہمارے لوگوں کے اندر وہ ایک سینس آف وہ اتنی طریقے سے وہ صفائی نہیں رکھ پاتے ہیں، اتنی طریقے سے وہ اسے کلین نہیں رکھ پاتے ہیں۔ وہاں پر جب ہم لوگ نالیاں دیکھ رہے تھے، ہماری نالیاں اور ان کو جب ہم کمپیئر کر رہے تھے، ہماری والی تو اتنی کالی ہوتی ہے، وی کین ناٹ ایون سی کہ اس کے اندر کیا ہے، وہ اتنی پاک شفاق کہ ہم لوگ جو ہے اس کے نیچے ایک پتھر تھا، وہ بالکل صاف دکھ رہا تھا، اٹ واز سو کلین اینڈ کلیئر، لائک اسی لیے تو ہمیں لگا کہ وہ کہیں کسی پہاڑ سے نیچے آ رہا تھا، لیکن جب ان لوگوں نے کہا، وہ کہہ رہے تھے یہ نالی ہے، تو ہم لوگ کنفیوز ہو گئے کہ کیا نالی ہے کہ نہیں، یہ پہاڑ سے صاف پانی آ رہا ہے۔ اسی لیے تو ہمارے وزیر اعظم، آپ نے سنا ہوگا، یہ کہتے ہیں کہ جی کلین اور گرین ہونا چاہیے، درخت لگنے چاہیے، ماحول صاف ہوگا، پھر بیماریاں نہیں ہوں گی، ہمیں بڑی آسانی ہوں گی۔ اسی لیے تو وزیر اعظم کہتے ہیں۔ آپ نے ہمارے وزیر اعلیٰ سے بھی تو ملاقات کی تھی، وہ کس حوالے سے ملاقات کی تھی آپ نے؟ وزیر اعلیٰ محمود خان، وہ بہت پہلے کی تھی، آئی واز سم تھنگ لائک، میرے خیال سے میں 4 ایئرس کا تھا، آئی واز گوئنگ ٹو مائی اکیڈمی، کیونکہ میں اس وقت ہی سے میں اکیڈمی کو جا رہا تھا، آئی واز ناٹ ویری ویل اسپوکن، بٹ اسٹل میں جو ہے آئی کوڈ ٹاک ان فرنٹ آف پیپل، میں کسی سے ڈرتا نہیں تھا۔ تو میری ماں نے کہا کہ لائک پوری جگہ بلاک تھی، ہمارے گھر کے ساتھ ایک تھانہ ہے، تو وہ ہم لوگ جب راستے میں جا رہے تھے بلاک تھی، وہ لوگ چھوڑ نہیں رہے تھے، بٹ جب میں نیچے گیا اور میں نے پوچھا تو وہ کہہ رہے تھے وزیر اعلیٰ محمود خان ہے اندر۔ تو جیسے میں نے یہ بات سنی تو پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ کیوں نہ میں بھی ان سے کچھ پوچھوں، تو میں نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ ہر ایک آدمی تو چاہتا ہے کہ مجھے یہ سیٹ ملے، مجھے ایک عہدہ ملے، لیکن وہ جب عہدہ ملتا ہے تو اسے کچھ یونیک بھی کرنا پڑتا ہے جو کہ کسی اور نے نہیں کیا ہوتا، تو آپ نے ایسا کیا کیا جو کہ کسی اور نے نہیں کیا؟ پھر انہوں نے اپنی وہ سیاسی باتیں کر دی۔ اچھا، آپ کو سیاستدان کون سا اچھا لگتا ہے؟ سیاستدان میں پرسنلی فیوریٹزم کے اندر بھی زیادہ نہیں جاتا، بٹ پرسنلی آئی ڈونٹ لائک لاٹ آف سیاستدان، میں پرسنلی انہیں لائک نہیں کرتا۔ اس کے علاوہ اگر جرنلزم کے اندر بات کریں تو اس کے اندر ہاں مجھے لائک آتی ہے، کیونکہ سیاستدان جو ہے ہر ایک آدمی اپنے مقصد کے لیے جو ہے آگے بڑھتا ہے۔ یار ویسے حسنین آپ بھی بڑے سیاستدان ہیں، کیسے گول وول باتیں کر رہے ہیں تاکہ کوئی محمود خان آپ کو اچھا لگتا ہے لیکن سیاستدان اچھے نہیں لگتے ہیں، میں سمجھ گیا ہوں۔ اب آپ یہ بتائیں جرنلزم میں کون پسند ہے آپ کو؟ جرنلزم میں مجھے کون پسند ہے؟ مجھے فرسٹ آف آل سب سے زیادہ مجھے کچھ ٹی وی چینلز ہیں جس کے اوپر ڈفرینٹ پیپل، لائک ایک پروگرام ہے 7 سے 8 سم تھنگ لائک دیٹ، سو اس کے اندر جو ہے میرے خیال سے کوئی کرن ناز، میرے خیال سے وہ نے ہوسٹ کرنی ہے کہ کوئی اور ہیں، لیکن کچھ اینکرز چلیں ہم یہ کہہ دیتے کہ آپ چونکہ ٹیلی ویژن بھی دیکھتے ہیں تو اینکرز آپ کو اچھے لگتے ہیں۔ حسنین یہ بتاؤ، بڑے ہو کر کیا بنو گے؟ بڑے ہو کر کیا بنوں گا؟ ابھی تو چھوٹے ہو نا، ابھی تو صافی بھی ہو، ننا صافی ہم کہتے ہیں، اب ننا بڑا برا لگتا ہے، تو جب آپ بڑے ہو گئے تو کیا بنو گے؟ کیا شوق ہے آپ کا؟ میرا شوق پرسنلی بیکمنگ ورلڈز گریٹسٹ جرنلسٹ۔ اچھا، تو آپ کو جس طرح گریٹ الیگزینڈر نے اپنے آپ کو گریٹ کا لقب دیا، اسی طرح میں گریٹ الیگزینڈر کی جگہ گریٹ جرنلسٹ کا لقب اپنے آپ کو دوں گا۔ یہ تو بہت آپ نے اچھی بات بتائی۔ نارملی آپ کو پتہ ہے جو میٹرک کرتا ہے، ایف ایس سی کرتا ہے، کوئی بھی اسٹوڈنٹ تو وہ کہتا ہے میں ڈاکٹر بنوں گا، میں انجینئر بنوں گا۔ ایک بات ہے، ڈاکٹر اور انجینئر کی فیلڈ، ایسا فیلڈ چوز کرو جس کے اندر آپ جو ہے باس ہو، کیونکہ جرنلزم ایک ایسا فیلڈ ہے 99 میں سے 1 to 2% لوگ جرنلزم کرتے ہیں، اور جن کے
पास ज़्यादा बोलने की ताकत होती है वही जर्नलिज्म को प्रेफर करते हैं, या वो लोग जो कि ज़िंदगी से थक जाते हैं, काम करने से थक जाते हैं, वो कहते हैं बस चलो अपनी लिखाई करते हैं, कुछ लिखते हैं। यार ये क्या आपने क्या बात कह दी, हमें 40 साल हो गए जर्नलिज्म में, हम तो बड़ा थक गए हैं हम, लेकिन हम तो पहले से जर्नलिस्ट हैं। और जर्नलिज्म में है वैसे कुछ नहीं यार हसनैन, ये तुम्हें किसने कह दिया कि आप जर्नलिस्ट बनोगे, पैसे भी नहीं मिलेंगे, नौकरी नहीं मिलती है। ये ना हो कि तुम कहो कि मैं अब टीवी में आऊँगा और टीवी वाले तो निकाल देते हैं, ये क्या होगा? ये क्या होगा? बहुत इंटरेस्टिंग सवाल आपने किया, क्या होगा? इसका सिंपल आंसर सर मेरी तरफ से ये होगा कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं किसी के लिमिट्स में मत रहें। मेरी इंस्पिरेशन पर्सनली द परफेक्ट ह्यूमन ऑफ द अर्थ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसके अलावा आई डोंट हैव एनी इंस्पिरेशन, वो परफेक्ट थे, दैट्स व्हाई ही इज़ माई इंस्पिरेशन। मैं किसी भी इंसान के केज के अंदर नहीं पहुंचना चाहता, क्योंकि लाइक एक इंसान एक केज तक महदूद रहता है, मैं लामहदूद बनना चाहता हूँ। लेकिन एक बात है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी परफेक्ट इंसान जो है इस दुनिया में है नहीं, सो वी कैन नॉट रीच टू हिज प्लेस, वी कैन नॉट fulfill the place that he has left, या उनके नीचे भी नहीं पहुंच सकते हैं हम लोग, लेकिन उनकी तरह बनने की कोशिश कर सकते हैं, उनकी ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी के ऊपर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जो असवाए हसना है, आप समझते हैं कि उन पर अमल दरामद किया जा सकता है। हसनैन आपका बहुत शुक्रिया, आप कसौटी डिजिटल में आए, हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि आप बहुत बड़े सहाफ़ी बने और रेडियो, टेलीविज़न और अखबारात में उनके ऊपर राज करें और सारी दुनिया आपको जाने। आप कसौटी डिजिटल का प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है, अगर आप कोई प्रोग्राम करना चाहें 5 मिनट का 10 मिनट का आप ज़रूर किया करें। मेरा ख्याल है कि अगर आप यहाँ से भी एक आगाज़ लेंगे तो बहुत अच्छा होगा। और आपको पता है मैं तो आपके लिए हाजिर हूँ, मैं मुझसे भी जो खिदमत हो सकेगी मैं आपकी करूँगा और कसौटी डिजिटल आपके डिस्पोजल पे होगा। आपने एंड के अंदर एक चीज़ कोट करना चाहूँगा कि मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। मेरा मंजिल ये फ़िलहाल नहीं है, लाइक मैंने तो दरिया भी नहीं देखा, मुझे दरिया के बाद समंदर तलाश करना है, समंदर की तह में जाकर उसके अंदर वो राज ढूंढने हैं जो कि अल्लाह ने हमारे लिए डिस्कवर करने के लिए रखे हैं कि इंसान इसको डिस्कवर करे। आई वॉन्ट टू गो इन डीप इन इट, और मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरी तरह लामहदूद बने, एक मंजिल से आगे बढ़कर भी एक मंजिल तलाश कर। इसलिए तो लोग कहते हैं कि सितारों से आगे जहां और भी हैं, क्योंकि सितारों से आगे और भी जहां हैं। आप आगे जाएं, आप और डिस्कवर करें, आप कुछ बड़ा करने की कोशिश करें, डू समथिंग मोर बेटर, डू नॉट पुट योरसेल्फ इन स्मॉल केज। So this was only the thing, this was my message जो मैं देना चाहता था। So sir, बहुत शुक्रिया हसनैन, हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि आप तरक्की करें और उम्र के साथ साथ अल्लाह ताला आपको बहुत कामयाबियां दे और एक दिन ऐसा भी आए कि हम आपको रेडियो, टेलीविज़न और अखबारात में देखें एक सीनियर सहाफ़ी की हैसियत से। आप आए, आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू।